السلام علیکم سامعین، 12 رجب المرجب کی تاریخ شروع ہو چکی ہے، 23 جنوری ہے۔ خبر کا عنوان ہے میں غمزدہ ہوں، یہ اسرائیلی صدر کا بیان ہے۔ دوسرا عنوان ہے آج ہی رات بھینک تھی، یہ اسرائیلی وزیر اعظم کا بیان ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ آج ان کے 21 فوجی مارے گئے ہیں۔ سوال یہ ہے، جہاں آپ روزانہ ہزار لوگ مارتے ہیں، کیا وہ غمزدہ نہیں ہیں؟ آپ کی جانیں اتنی زیادہ قیمتی ہیں کہ آپ اس پر غمزدگی کا اظہار کر رہے ہیں، اور دوسرے بچے، خواتین، بیمار سب ویسے یوں ہی ہیں۔